सूरह अल बकरा आयत नंबर 674। सुम्मा फिर, कौसत सख्त हो गए, कौसत सख्त हो गए, कुलूबुकुम दिल तुम्हारे, मिन से बादी बाद इसके, जालिका इसके, मिन से, लेकिन तर्जुमा यहाँ पे नजर नहीं आ रहा, बादी बाद, जालिका इसके, फा तो हिया वो, कल हिजारती, यहाँ पे का हरफे एक अलहदा है और अल हिजारती अलग है। कल हिजारती पत्थरों की तरह, औ या अशद्दु इससे भी बढ़कर, कस्वतन सख्ती में। यहां तक का तर्जुमा देखते हैं। फिर इसके बाद तुम्हारे दिल सख्त हो गए तो वो पत्थरों की तरह या सख्ती में इससे भी बढ़कर हो गए। वा और इन्ना बेशक, मिनल हिजारती पत्थरों में से कुछ, लमा यकीनन जो, यतफज्जरू फूट निकलती हैं, मिनहु उसमें से, अल अनहारू नहरें, और यकीनन पत्थरों में से कुछ वो हैं जिनसे नहरें फूट पड़ती हैं। वा और इन्ना यकीनन, मिन्हा इनमें से, लमा यकीनन जो, यशक्ककु यशक्ककु फट जाता है, फयखरुजु तो निकल आता है, मिनहु उसमें से, अलमाउ पानी। अब टाइप्स चेंज हो रही हैं, इनको हमने अच्छी तरीके से समझना है। और यकीनन इनमें से वो भी हैं जो फट जाता है तो उसमें से पानी निकल आता है। वा और इन्ना बेशक, मिन्हा इसमें से, लमा जो, यह बेतू गिर पड़ता है, मिन से, खशियाती खौफ से, अल्लाह ही अल्लाह ताला के, और बेशक उनमें से है जो यकीनन अल्लाह ताला के खौफ से गिर पड़ता है। वमा और नहीं, अल्लाहु अल्लाह ताला, बिगाफिलिन हरगिज बेखबर, अम्मा उससे जो, तामलूना तुम अमल करते हो, और अल्लाह ताला उससे हरगिज बेखबर नहीं है जो तुम अमल करते हो। इसकी ग्रामेटिकली एनालाइज करते हैं पहले, फिर उसके बाद इंशाल्लाह ताला इसको देखते हैं कि किस टाइप के पत्थरों का जिक्र है और किन के लिए पत्थरों को जो है एग्जाम्पल दी गई है। सुम्मा हरफे अतफ ही लेंगे, बात माजी की चल रही है, बनी इसराइल के बारे में ही इन लोगों को कहा जा रहा है। वैसे इसको सुम्मा तफसीरिया भी कहा जा सकता है, क्योंकि बात अब तफसीर में आ गई है, तफसीर आगे बात की दी जा रही है, या फसीहा, लेकिन हम इसको अतफ में यहां लेंगे। सुम्मा फिर, कौसत सख्त हो गए। यहाँ पे आप देखिए ता साकिना आ रही है फेल के आखिर में, फा सॉरी, फेल माजी का वाहिद मुन्नस गायब का सीगा है ये, फेल माजी वाहिद मुन्नस गायब। ताए साकिना हमें बता रही है कि ये मुन्नस है। हमने देखा था कि ताए साकिना किसी भी मुन्नस फेल की अलामत है। काफ सा तीन ता यहाँ पे जो नजर आ रहा है, यहाँ ताए साकिना फेल की अलामत है, क्योंकि इसके रूट वर्ड में काफ सीन वाव, काफ सीन वाव, सख्त हो जाना, पत्थर हो जाना, ठोस हो जाना, इसके मीनिंग्स में आता है। कुलूबुकुम दिल तुम्हारे, कुलूबु इसम है, कल्ब की जमा मुकस्सर है, और कुम इसके साथ जमीर जुड़कर जो आ रही है वो मुरक्कब इजाफी बना रही है, दिल तुम्हारे। ठीक है, मुरक्कब इजाफी। मिन से, बादी, मिन हरफे जर है और बादी को इसने मजरूर कर दिया है, मगर इसका तर्जुमा नहीं है, लिहाजा ये मिन जायदा है यहाँ पे। बादी जालिका जो है मुरक्कब इजाफी है, बादी जर्फ है, और जालिका इसके साथ इसम इशारा की जमीर जुड़ के आ रही है। चूंकि मबनी है लिहाजा हम इसको यहाँ मजरूर तस्वुर करेंगे, और जर्फ प्लस इसम का कॉम्बिनेशन जो कि मुरक्कबे इजाफी का कॉम्बिनेशन है, यहाँ पे हम मुरक्कबे इजाफी इन दोनों को बनाएंगे। और मिन हरफे जर की वजह से क्या है ये, मुरक्कबे जारी। फा तो, फा हरफे अतफ, हिया वो, अब यहाँ पे हिया जो है ये जमीर है,
कौन सी जमीर है, ये फेल के साथ जुड़कर नहीं आ रही, लिहाजा ये डिटैच प्रोनाउन है जो कि मुन्नस के लिए इस्तेमाल होता है। हुआ आपने देखा होगा बहुत जगह पे, हुआ, हुआ जो है वो मुजक्कर की है, और हिया जो है ये मुन्नस की जमीर है, वाहिद मुन्नस गायब की। तो वो ठीक है, वो मुन्नस की तरफ इशारा किसकी तरफ है, तो वो सख्त हो गए दिल, यानी दिल तुम्हारे, यहाँ कुलूब जो है ना, इसको मुन्नस लिया गया कुलूब, तुम इसके बाद, तुम इसके बाद तुम्हारे दिल सख्त हो गए, तो वो, हाँ सॉरी, ये पत्थरों के लिए है। अल का मानिंद अल हिजारती, पत्थरों की तरह, क्योंकि ता यहाँ पे मौजूद है मुन्नस की निशानी। का जो है हरफ तशबीह भी है और मजरूर भी कर रहा है अल हिजारती को, क्योंकि ये हरफ जर में आता है। ठीक है, अल हिजारती, हा जीम रा, पत्थर के लिए आता है, ठोस पत्थर। और ये जो है अल की वजह से मारफा है, और ता जो है वो ताए मरबूता हमें बता रही है कि ये मुन्नस की निशानी भी है, ये पत्थर जो है ये मुन्नस है। औ या हरफ अतफ दोबारा आ गया, अशद्दु, उससे भी बढ़कर। शीन दाल दाल, शदीद होता है ना, मोहब्बतों में शदीद, सख्ती में शदीद, यानी शिद्दत है। यानी आपको कंपैरिजन भी बताया जा रहा है कि पत्थरों से भी बढ़ के सख्त। तो यहाँ पे ये इसम तफजील में आता है। इसम तफजील ऐसा इसम होता है जिसमें कोई मुकाबलतन चीज बताई जा रही हो, डिग्रीज, जैसे सुपरलेटिव डिग्री होती है ना, हम देखते हैं कि गुड बेटर बेस्ट, तो यहाँ पे ये गुड बेटर बेस्ट वाली क्वालिटी को लिया हुआ है, उससे बढ़कर, यानी बेटर आ रहा है ये, पत्थर सख्त है, ये बेटर में आ रहा है। ठीक हो गया। तो ये इसम तफजील में आता है, जो कि मवाजना किया जा रहा होता है एक चीज का दूसरी चीज के साथ, खूबी में, बड़ाई में। ठीक हो गया। कस्वतन, सख्ती में। रूट वर्ड इसका वही है जो कि कसत का था, क्योंकि ये काफ सीन वाव से ही निकला है, वहां पे कसत था फेल, और यहाँ पे इसम है कसवतन, काफ सीन वाव इसका रूट वर्ड है, मंसूब होकर आ रहा है हमारे पास, तो ये मफऊल बनेगा इस फेल के लिए। ठीक हो गया। इसके बाद तुम्हारे दिल सख्त हो गए, तो वो पत्थरों की तरह सख्ती में हो गए, या उनसे भी ज्यादा बढ़कर हो गए। हालांकि होना क्या चाहिए था, अल्लाह ताला के मौजज़ात देख के, अल्लाह ताला की किबरियाई, उसकी शान, उसकी पावर देख के, तो उनको बिल्कुल आजिज हो जाना चाहिए था। वा इन्ना, और इन्ना हरफ नसब है, मुशब्बा बिल फ़इल है, और अपने बाद आने वाले इसम को नसब देता है। लेकिन यहाँ पे अभी हमें कोई इसम नजर नहीं आ रहा। मिन हरफे जर है, अल हिजारती मजरूर होकर आ रहा है, मुरक्कब जारी बन रहा है। पत्थरों में से कुछ, हा जीम रा इसका रूट वर्ड है, और ताए साकिना, ता मरबूता हमें बता रही है कि इसको मोन्नस शो करते हैं अरब, पत्थर मोन्नस है उनके लिए। ये हिजारती जो है जमा मुकस्सर भी है, किसकी, हाजिमरा, हजर, पत्थर की, पत्थर की जो है जमा होकर आ रही है। लमा, स्क्रीनशॉट के बाद हम आगे देखते हैं। लमा, यकीनन जो, लमा में यकीनन जो आप तर्जुमे में देख रहे हैं ना, ये लामे ताकीद है, लामे ताकीद है। लामे ताकीद क्या काम करता है, लामे ताकीद जुमले में तब्दीली कोई नहीं लाता, मगर उसमें ताकीद के मायने पैदा कर देता है। ठीक है, लामे ताकीद, लामे ताकीद जो है वो जुमले में ताकीद पैदा कर देता है, और माँ इसके साथ मौसूल जुड़ कर आ रहा है। ठीक हो क्या, लामे ताकीद इसम मौसूल के साथ जुड़कर आ रहा है। यकीनन जो, यतफज्जरू, यतफज्जरू में फूट निकलती हैं, फा जीम रा इसका रूट वर्ड है, या शुरू में आ रहा है फेल मुजारे का, फेल मुजारे है, वाहिद मुजक्कर गायब का सीगा है। फूट निकलती हैं, फा जीम रा रूट वर्ड के साथ फट जाना, जैसे सुबह होती है ना फजर का टाइम, पो फट जाती है, सूरज का
یعنی کہ پو کہتے ہیں نا ہم، روشنی کا آغاز ہو جاتا ہے، رات کی تاریکی پھٹ جاتی ہے، تو سیم پتھروں کو بھی کہا گیا ہے کہ کچھ پتھر ایسے ہیں جس میں سے پھوٹ نکلتی ہیں، کیا؟ مین ہوں، ان سے، اس سے پتھر سے، من حرف جر، ہو ضمیر، من ہوں مرکب جاری، الانہارو نہریں، پھوٹ پڑتی ہیں اس سے نہریں۔ اب آپ یہ دیکھیے، نون ہارا اس کا روٹ ورڈ ہے، اور نہریں جو ہے جمع مکسر ہے نہر کی، اور ال کی وجہ سے معرفہ ہے، الانہار نہریں خاص ہو گئی ہیں۔ تو کیا ہوتا ہے، کچھ پتھر کے بارے میں مثال دی گئی ہے، پہلے تو بتایا گیا ہے کہ کچھ دل، ان لوگوں کے، بنی اسرائیل کے لوگوں کے دلوں کی طرف اشارہ کیا گیا کہ اللہ تعالیٰ کے معجزات دینے کے بعد ان کے دل سخت ہو گئے۔ یہاں سما سے اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ دین کے معاملے میں تمہاری اس قسم کی جو گٹھ جوڑ تھے، فرار پسندیاں تھیں، حجتیں تھیں، ان کا نتیجہ یہ ہوا ہے کہ تمہارے دل سخت ہوئے، پھر تمہارے دل سخت ہوئے، یعنی کہ جو کچھ تم پچھلے کام کرتے رہے ہو نا، وہ وجہ تھی تمہارے دلوں کے سخت ہونے کی، راہ فرار اختیار کرنا اللہ کے حکم سے، طرح طرح کی حجتیں بنانا، یہ دلوں کی سختی کا سبب بنا ان کی، ٹھیک ہو گیا۔ اور یہاں چونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ گائے کے ذبح کرنے کے حکم میں حجتیں تھیں، تو انہوں نے ذبح کرنے میں قربانی کی صحیح احترام بھی نہیں رکھا، بلکہ جھوٹی قسمیں کھائیں، قاتل کو چھپانے کی پوری کوششیں کی گئیں، اور پھر ڈھٹائی اور جسارت کا رویہ بھی شامل رکھا۔ تو ایسے مجرموں کے جو دل ہوتے ہیں وہ اللہ کے خوف کے مطابق پتھروں کی مانند ہو جاتے ہیں، یعنی جرم کرنے کے بعد اس جرم کے اوپر ندامت اختیار کرنا، یا پھر اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار کا رویہ کرنے کے بجائے، یعنی غلطی کرنے کے بعد انسان ہے نا، غلطی کر لی، قتل بھی کر لیا، اگر اللہ تعالیٰ کے ساتھ توبہ استغفار کا معاملہ کیا جائے، سختی ختم کر کے عاجزی کا رویہ اپنایا جائے، اللہ سے توبہ طلب کی جائے، تو اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے، وہ اختیار رکھتا ہے کہ وہ اتنے بڑے جرم کو بھی معاف کر دے۔ حدیث کے مفہوم کے مطابق ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جنت میں قاتل اور مقتول دونوں ایک ساتھ موجود ہوں گے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کرام نے فرمایا کہ اللہ پاک، مقتول کا تو سمجھ آتا ہے وہ بیچارہ ناحق مارا گیا، لیکن قاتل، قاتل کیوں جنت میں ہوگا؟ اس نے تو ظلم کیا، اس کو تو سزا ملنی چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس نے اللہ سے سچے دل سے توبہ کی، اللہ کو اس کی توبہ پسند آ گئی، اور اللہ تعالیٰ نے اس کو معاف کر دیا۔ تو اللہ تعالیٰ کل اختیار کا مالک ہے، اللہ تعالیٰ کے پاس ہی تمام کنٹرول ہے، وہ جو چاہے قدرت رکھتا ہے، جتنے بھی بڑے گناہ کو چاہے معاف کرنے والا تو وہ معاف کر سکتا ہے، اس کے پاس اختیار ہے۔ ہم دیکھیں کہ اگر شرک کرنے کے بعد بھی کوئی لوٹ آئے اپنے رب کی طرف سچے دل سے، تو اللہ تعالیٰ، شرک سے تو بڑا کوئی گناہ ہی نہیں ہے دنیا میں، اللہ جب اس کو بھی معاف کر دے گا تو یہ اس کے بعد آتے ہیں تمام گناہ، بے شک گناہ کبیرہ ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کے کنٹرول میں ہر چیز ہے، تو اللہ تعالیٰ چاہیں تو اپنی قدرت سے معاف کر سکتے ہیں۔ لیکن کیا ہے پھر اللہ تعالیٰ، وہی بات کہ نیکی تقوی اختیار کیا جائے، گناہوں کے اوپر ڈھٹائی کا رویہ نہ ہو، بلکہ عاجزی اور انکساری کا رویہ ہو، شرمندگی کے آثار ہوں، ندامت پائی جا رہے، گڑ گڑا کے اللہ تعالیٰ سے فریاد کی جائے تو۔ لیکن یہاں پہ کیا تھا، ان کا رویہ الٹ تھا، ان کے تو گستاخانہ رویے تھے، غلطی کرنے کے بعد نہ ماننے والا رویہ، جو کہ پہلے ہی ان کی فطرت بن چکا تھا، یہاں پہ بھی ہمیں وہ چیز نظر آ رہی ہے ان کے رویے میں۔ تو پھر کیا ہوتے ہیں، اللہ کے قانون کے مطابق دل سخت ہو جایا کرتے ہیں، جس کے بعد پھر نیکی اور تقوی دلوں میں داخل نہیں ہو سکتا، وہ اور جو موجود ہوتا ہے نا وہ بھی ختم ہو جاتا ہے۔ پتھر کا اسلوب جو ہے، اس طرح دوسری جگہ پہ بھی جو ہویا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ الاعراف میں بھی ان لوگوں کے بارے میں کہا ہے کہ یہ لوگ چوپایوں کی مانند ہے، بلکہ ان سے بھی زیادہ گمراہ ہیں، یعنی انسانوں کو، بنی اسرائیل کے لوگوں کو جانوروں کے ساتھ مشابہ کیا اللہ پاک نے۔ اس طریقے سے اللہ تعالیٰ جو ہیں، یہ جو سختی چیزوں کی بتا رہے ہیں، جو ظاہر کر رہے ہیں، یہاں پہ ہم نے قاصت
جو فیل پڑا ہے قاف سین واو، اس کی سختی میں اب ہم جب تفصیل میں جاتے ہیں تو ٹھوس، اتنی ٹھوس چیز جس کو توڑا نہ جا سکے، ٹھیک ہے، تو کوئی ایسی چیز جس کو توڑا ہی نہ جا سکے تو وہ اپنی صلاحیتوں سے محروم بھی ہو جاتی ہے۔ جمادات جو ہوتی ہے نا، جمود، یہ انسان کو بیکار کر دیتا ہے، اس کی صلاحیتیں مار دیتا ہے، تو پھر قدرت کی طرف سے ہی ان کے اندر وہ چیز پیدا ہو گئی کہ وہ فولڈ کرنے کی، مڑنے کی، اپنے آپ کو جو ایک مولڈنگ کی انسان کے اندر صلاحیت ہوتی ہے اس سے وہ ختم ہو گئی ان کی۔ انسان کا بگاڑ کا آغاز ہو جاتا ہے جب وہ عاجزی چھوڑ دیتا ہے، پھر آہستہ آہستہ اللہ تعالیٰ بھی اس کو تمام صلاحیتوں سے محروم کر دیتا ہے جو فطرتی اس کی جو ہے اللہ تعالیٰ نے ڈالی تھی۔ پتھر سخت سے سخت ہو کے بھی پتھر ہی رہتا ہے، اس کی رگوں میں پانی کو جو ہے سوت کرنے کی ایک صلاحیت جو قدرت نے رکھی ہے، جیسے ہم نے بتایا کہ کچھ پتھر ایسے ہیں کہ جب وہ پھوٹ پڑتے ہیں تو پھٹ جاتے ہیں تو ان میں سے پانی نکل آتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے قدرتی صلاحیت رکھی ہے۔ یعنی اگر انسان کے اندر ایمان ہو تو پتھر کو بھی توڑ دیتا ہے، اتنا طاقتور ہے وہ انسان۔ لیکن اگر آپ اپنے اندر ایمان کو رکھتے ہوں گے تو اس کے برعکس انسان کا دل اگر کسی اخلاقی بیماری کا ہی شکار ہو جائے تو پھر اس کے دل کی تمام سوتیں خشک ہو جاتی ہیں، پھر وہ پتھر پانی نہیں نکالا کرتے، جیسے یہاں پہ کہا ہے نا کہ پھٹ جاتے ہیں تو ان میں سے پانی نکل آتا ہے، تو یہ ایمان کی اس کو مشابہ کیا گیا ہے کہ اگر دل میں ایمان زندہ ہو تو سختی کو ختم کر دیتا ہے، توڑ دیتا ہے اس پتھر کو، اور پھر دل کو نرم کر دیتا ہے، عاجز بنا دیتا ہے۔ یہاں دل جو پتھر کے مشابہ ہے تو آپ اس کو سیم اس طریقے سے اس کی تفسیر کو دیکھ سکتے ہیں کہ جہاں پہ پتھر سے جو چیزیں مراد ہو رہی ہیں وہ دل اس کی جگہ پہ آپ رکھ کے دیکھیے کہ دل کو پتھر کی طرح سخت ہونے کے بعد اگر کوئی چیز نارمل کر سکتی ہے تو وہ ایمان کی دولت ہے۔ یہاں جو پتھروں میں سے پھر بعض ایسے پتھر جن سے نہریں پھوٹ پڑتی ہیں تو یہ وہ ہوتے ہیں جو اللہ کے خوف سے، اللہ کی خشیت اپنے دل میں رکھتے ہیں، ڈر جاتے ہیں، فوراً ڈر جاتے ہیں اور پھر فوراً اللہ کے آگے جھک جاتے ہیں۔ تو یہ پتھر کی جو صلاحیت جو ہے نا اللہ تعالیٰ نے دی ہے، یہ دل میں بھی موجود ہے۔ اگر کوئی انسان اپنے دل میں خدا کا خوف رکھ لے تو وہ اس قدر عاجز ہو جاتا ہے کہ جیسے پتھر ریزہ ریزہ ہو کے نہر نکال دے، نہر نکال دے، اس طرح وہ اپنے دل کو رکھتا ہے۔ اور تینوں چیزوں کو اگر ہم اپنے سامنے دیکھیں تو بنی اسرائیل نے اپنی آنکھوں سے چٹانوں کو پھوٹ کے چشمے نکلتے ہوئے دیکھے تھے، پتھروں کو پاش پاش ہوتے دیکھا تھا، لیکن اس کے باوجود ان کا دل نرم نہیں ہوا اتنی بڑی نشانی دیکھ کر۔ تو پھر اس بات کی کوئی گنجائش نہیں تھی کہ ان کے دلوں کی سختی جو تھی وہ پتھروں سے بڑھ کر تھی، چٹانوں کی سختی سے بھی زیادہ بڑھ کر تھی۔ آخر میں جو اللہ تعالیٰ کہہ رہی ہے نا کہ اللہ تعالیٰ، ہم نے اس کو آیت کو پورا کر لیا، اللہ تعالیٰ نہیں نہیں میم پورا پورا نہیں نہیں کیا، کیا، پورا نہیں پورا کیا نہیں نا، کیا۔ پوری ہاں نہیں وہ ہوئی ہے۔ یہاں تک کیا ہے، ٹھیک ہے، تو آگے پھر دیکھتے انہار ہیں، تک ہے۔ الانہار تک کیا ہے نا، جی وَإِنَّا، ٹھیک ہے اگلی ریکارڈنگ میں کرتے ہیں کیونکہ ریکارڈنگ زیادہ لمبی ہو جائے گی نا۔